बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ इंजीनियर अबूज़र गफ़ारी, CEO गफ़ारी मार्केटिंग। नाज़रीन, आज एक बार फिर हाज़िर हूँ आपके सामने पावर की सिटी इस्लामाबाद के बारे में। नाज़रीन, पावर की सिटी इस्लामाबाद के बारे में मैं लगातार जो है आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। पिछले 2 हफ्ते से वो ज़्यादा जो है मैंने इसके ऊपर व्लॉग किए और जो है आपके सामने हाज़िर होता रहता हूँ। लेकिन कहने का मतलब ये है कि पावर की सिटी इस्लामाबाद इस टाइम के ऊपर जो है बहुत ही जो है एक हॉट सेलिंग ब्रांड जो है उनका ओवरसीज़ ब्लॉग का बना हुआ है। तो इसी वजह से मैं जो है अक्सर इसके बारे में मालूमात लेके आता हूँ। तो नाज़रीन, मैंने पिछले दिनों भी आपको कहा था अगर आप लोग गफ़ारी मार्केटिंग के चैनल को जो है देखें और इनके लिए ज़रूरी है कि आप गफ़ारी मार्केटिंग चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि जो भी अपडेट आती है आपको मिलती रहे। तो नाज़रीन, ओवरसीज़ ब्लॉग जो है इस टाइम के ऊपर हॉट सेलिंग जो है ब्लॉग बना हुआ है। उनकी कुछ वजूहात है। एक तो ओवरसीज़ ब्लॉग जो है आपको पता है कि जिस भी हाउसिंग सोसाइटी में ओवरसीज़ ब्लॉग होता है तो वो जो है एक मुनफरद किस्म का ब्लॉग होता है, चाहे वो सिक्योरिटी के लिहाज से, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर के लिहाज से, डेवलपमेंट के लिहाज से, किसी भी चीज़ की उसकी कमर्शियल की एक्टिविटीज़ दे के, रेजिडेंशियल दे के, सारी चीज़ों के लिहाज से ओवरसीज़ ब्लॉग हर हाउसिंग सोसाइटी का एक मुनफरद एक अच्छा ब्लॉग होता है। उनका सेल बहुत ज़्यादा है इसी वजह से जो है। और दूसरी जो सबसे बड़ी वजह ये है कि उनकी बैलेटिंग जो है अनाउंस हुई है। आपको पता है 30 जो है जुलाई को 30 जुलाई 2022 को जो है इनकी बैलेटिंग है और 13 अगस्त को इनकी मैप की रिवील हो रही है। तो नाज़रीन, ये बहुत बड़ी ख़बर है क्योंकि अगर 30 जुलाई को जब इनकी बैलेटिंग कंप्यूटराइज हो जाती है, जो नक्शा है वो जो है प्रिंटेड फॉर्म में जो है 13 अगस्त को साइड के ऊपर आएगा। इनका एक बहुत बड़ा इवेंट उन्होंने अरेंज किया हुआ है पावर की सिटी इस्लामाबाद के मैनेजमेंट ने, और उससे जो है जितने भी लोगों ने परचेजिंग की इस ओवरसीज़ ब्लॉक में वो सारी फैमिली जो है उस है इन्वाइटेड है। तो नाज़रीन, गफ़ारी मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से जितने भी लोगों ने जो है ओवरसीज़ ब्लॉक में जो है बुकिंग किए और बैलेटिंग में हिस्सा लिए हैं उनको हम जो है दावत दे रहे हैं कि वो जो 13 अगस्त को जो है साइड के ऊपर फंक्शन है जो है उसमें जो है वो इन्वाइटेड है। और इनके लिए जो है हमारी टीम के साथ आप रब्ता कर सकते हैं। जो स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पे इन पे कांटेक्ट करके फिर हम आपको अवेलेबिलिटी बताएंगे किस टाइम जो है इवेंट स्टार्ट हो रहा है और आपने किस टाइम आना है। तो नाज़रीन, अभी मैं थोड़ा सा मुख्तसर क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा इनके ऊपर जो है आपको यहाँ पर वीडियो बनाई है कि ओवरसीज़ ब्लॉक के ऊपर कि क्या करना है, किस तरह बैलेटिंग में हिस्सा लेना है, कितनी पेमेंट आपने देनी है, मार्केट रेट क्या चल रहा है। अगर आप ऑलरेडी जो है परचेज़र है, आपके पास फ़ाइल अवेलेबल है तो आपने क्या करना है। अगर आपके पास फ़ाइल नहीं है तो आप किस तरह परचेज़ करके उसमें कितनी पेमेंट जो है जमा करा के आप बैलेटिंग में हिस्सा ले सकते हैं। ये मुकम्मल तफसीलात में जो है आपके साथ शेयर किया है मैंने। लेकिन हो सकता है कुछ ऐसे नए जो है व्यूवर्स हो जिनको मैंने वो वीडियो उन्होंने न देखी हो, तो उनके लिए मैं दोबारा ये थोड़ा सा मुख्तसर तौर पर जो है वो डिटेल देना चाहता हूँ, ये तफसील बताता हूँ कि किस तरह करना है। नाज़रीन, कोई भी जो है अगर आपने मार्केट में देखे हैं, क्योंकि गफ़ारी मार्केटिंग जो है ऑथराइज्ड पार्टनर है, बाकी जितने भी मार्केट में आपने लोगों को देखा है वो जो है इस तरह जो है ऑथेंटिक किस्म के जो है मालूमात सामने नहीं लेके आते क्योंकि उतनी मालूमात होती नहीं है। गफ़ारी मार्केटिंग एक ऑथराइज्ड पार्टनर है पावर की सिटी इस्लामाबाद की, तो इसी वजह से मैनेजमेंट जो होती है वो डेली बेस के ऊपर हमें अपडेट जो है हमारे साथ शेयर करते रहते हैं। तो नाज़रीन, अभी जो है मेरी 1 घंटा पहले वहाँ की जो डायरेक्टर सेल्स है उनसे बात हुई है पावर की सिटी इस्लामाबाद की, और मैंने ये पूछा कि 25 जो है जुलाई लास्ट डेट है, जो कि आज 25 जुलाई है जिस वक्त मैं आपके सामने हाजिर हूँ। आज तो आखिरी दिन है क्योंकि आज जिसने भी 50% पेमेंट कंप्लीट कर दी तो वो बैलेटिंग में होंगे। आज के बाद जो भी है वो नहीं होंगे। अभी तक जो है ये तक फिर लास्ट टाइम मैंने एक वीडियो बनाई थी, मैंने कहा 30 जुलाई तक आप लोग कर सकते हैं। उनकी जो इन्फॉर्मेशन अपडेट है वो मैंने 1 घंटा पहले वहाँ से ले ली। उन्होंने कहा कि बिल्कुल जो है 25 लास्ट डेट है, लेकिन जो 5 दिन है क्योंकि गफ़ारी मार्केटिंग ऑथराइज्ड पार्टनर है, अगर आपके थ्रू कोई भी कर सकता है तो उनको बैलेटिंग में हिस्सा दे देंगे। तो नाज़रीन, अगर आप इंशाअल्लाह ताला अभी भी गफ़ारी मार्केटिंग के थ्रू पे करें, मार्केट में आप सुना होगा कि 25 लास्ट डेट है, इनके अलावा नहीं होता। चाहे आप पावर की सिटी के मैनेजमेंट से भी UN नंबर के पे पूछे कॉल करें तो वो भी आपको यही मालूमात देंगे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह गफ़ारी मार्केटिंग जो ऑथराइज्ड पार्टनर है, मैंने अभी थोड़ी देर पहले बात की कि मेरे क्लाइंट्स को, क्योंकि मेरे क्लाइंट कुछ जो है दुबई UAE में, गल्फ़ में, कुछ यूरोप में, तो उनकी पेमेंट पहुँचना, उन्हें इंस्टॉलमेंट जमा कराना थोड़ा सा टाइम लगता है। अगर आप जो है 30 तारीख को बैलेटिंग है और 30 तारीख से पहले जो है किसी भी दिन 29 तारीख तक या जिस दिन तक भी अपनी क्लाइंट की 50% पेमेंट कंप्लीट कर दे तो क्या वो बैलेटिंग में होंगे। तो उन्होंने हमारे साथ कमिटमेंट की कि बिल्कुल जो है आपकी क्लाइंट जितनी भी है जो अगर वो 30 तारीख से पहले जमा करा दे तो उनको बैलेटिंग में हिस्सा दे देंगे। तो नाज़रीन, अगर आप गफ़ारी मार्केटिंग के जो थ्रू ओवरसीज़ ब्लॉक में 50% पेमेंट कंप्लीट करना चाहते हैं और फाइल परचेज़ करना चाहते हैं, और अगर आपके पास ऑलरेडी फाइल अवेलेबल है तो भी आप उसमें 50% इंस्टॉलमेंट जमा कराएँ और हमारे थ्रू जो है सबमिट कर दे, तो भी जो इंशाअल्लाह ताला आपका जो बैलेटिंग में आपका नाम आएगा।
تو ناظرین اگر میں ابھی تھوڑی سی آپ کو یہ بریفلی بتا دوں کہ آپ کس طرح 50% پیمنٹ کا کیا مطلب ہے اور ٹوٹل پرائس کیا ہے، تو یہ ناظرین کسی مارکیٹ میں کسی کے پاس اس طرح انفارمیشن نہیں ہے جو میں آپ کے سامنے لے کے آ رہا ہوں۔ ناظرین پارک کی سٹی اسلام آباد کی سب سے پہلے جو بکنگ آئی تھی وہ 45 لاکھ تھی، اور ان کی جو ڈاؤن پیمنٹ تھی وہ 9,07,500 تھی، یعنی 7,500 رجسٹریشن فی تھا اور 9 لاکھ جو ہے ڈاؤن پیمنٹ تھا، اور بقایا جو ہے کوارٹرلی 3 لاکھ کا انسٹالمنٹ تھا، اور ٹوٹل جو ہے 45 لاکھ پرائس ہے۔ تو ناظرین ابھی اس ٹائم کے اوپر اگر آپ 50% پیمنٹ کمپلیٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے 45 لاکھ میں جو ہے 5 انسٹالمنٹ کوارٹرلی والے جو ہے 5 3 15 لاکھ وہ جمع کرانے، 9 لاکھ جو ڈاؤن پیمنٹ پہ ہے وہ جمع کرانی ہے، تو یہ 24 لاکھ ہو گئے، اور 7,500 رجسٹریشن فی ہے، یعنی 24,07,500 روپے آپ نے جمع کرانی ہے۔ لیکن اس وقت جو ہے 9.5 لاکھ سے لے کر مطلب 9,50,000 سے لے کر 9,80,000 ان کے اوپر پروفٹ چل رہا ہے۔ اگر آپ کو چاہیے کہ آپ جو ہے پرچیزر نہیں آلریڈی آپ کے پاس 45 لاکھ کی فائل جو ہے آپ کے پاس اویلیبل نہیں ہے، تو آپ پرچیز کر کے افاری مارکیٹنگ کے تھرو پرچیز کریں اور بیلٹنگ میں جو ہے آپ اپلائی کریں تو آپ کا بیلٹنگ میں نام آ سکتے ہیں۔ ان کے بعد دوسری جو ریٹ آیا تھا وہ 50 لاکھ کا تھا، اس کی ٹوٹل پرائز جو ہے 50 لاکھ ہے، اور ڈاؤن پیمنٹ جو ہے 10 لاکھ ہے، اور 7,500 رجسٹریشن ہے، یعنی 10,07,500 روپے ڈاؤن پیمنٹ ہے۔ اس کے اوپر 4 انسٹالمنٹ ڈیو ہے کوارٹرلی، جو 4 لاکھ کا ایک انسٹالمنٹ ہے، 4 4 16 لاکھ وہ ہو گئے، اور جو ہے 9,07,500 جو ڈاؤن پیمنٹ ہے، تو یہ سارا ملا کے 9 لاکھ اور 16 لاکھ، تو یہ تقریباً آپ کی جو ہے 25,07,500 روپے بنتے ہیں، یہ آپ نے دینے۔ اور ان کے علاوہ جو ان کے اوپر پروفٹ چل رہا ہے وہ 5.5 لاکھ سے لے کر 5,80,000 تک پروفٹ چل رہا ہے، وہ بھی آپ نے پے کرنی ہے۔ تو اس وقت جو ہے ہم آپ کے لیے جو ہے آلریڈی وہ لوگ جن کے پاس فائل تو اویلیبل ہے لیکن جو پوری پیمنٹ 50% کمپلیٹ نہیں کر سکتے، تو اسی وجہ سے وہ سیل کرنا چاہتے ہیں، ان کی فائل جو ہے پرچیز کر کے آپ کے نام پہ ٹرانسفر کرا سکتے ہیں اگر آپ پرچیز کرنا چاہتے ہیں۔ ان کے علاوہ ناظرین میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ اس وقت جو کرنٹ ریٹ چل رہا ہے وہ ہے 70 لاکھ اور 65 لاکھ کی، یعنی 65 لاکھ کی بکنگ بھی آئی تھی، وہ بھی غفاری مارکیٹنگ کے پاس اویلیبل ہے، لیکن اس وقت کرنٹ ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 70 لاکھ، ان کی 17,57,500 ڈاؤن پیمنٹ ہے، اور جو 65 لاکھ کی ہے ان کی 16,32,500 ڈاؤن پیمنٹ ہے۔ یعنی اگر آپ فریش بکنگ کرنا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پاس جو ہے اس وقت اتنی پیمنٹ نہیں ہے کہ آپ 50% پیمنٹ کمپلیٹ کر کے بیلٹنگ میں چلے جائیں، یعنی آپ جو ہے صرف ڈاؤن پیمنٹ پے کر سکتے ہیں اس وقت، تو پھر آپ 65 لاکھ کی بکنگ میں 16,32,500 ڈاؤن پیمنٹ پے کریں، اور باقی جو ہے آپ جو ہے 2 ایئر انسٹالمنٹ دے سکتے ہیں۔ لیکن ان کے لیے یہ ہے ناظرین کہ آپ سیکنڈ بیلٹنگ میں آئیں گے، ابھی یہ فرسٹ بیلٹنگ اوورسیز بلاک کی ہے، پھر آپ سیکنڈ بیلٹنگ میں آپ کا نام آئے گا، اور سیکنڈ بیلٹنگ کے لیے بھی آپ نے جو ہے اس ٹائم بھی جب بھی آتا ہے، سال کے بعد آتا ہے، 9 مہینے کے بعد آتا ہے، 1.5 سال کے بعد آتا ہے، جب بھی آتا ہے پھر آپ نے 50% پیمنٹ کمپلیٹ کر کے اس میں حصہ لینا ہے۔ تو ناظرین غفاری مارکیٹنگ کے تھرو آپ جو بھی بکنگ کرنا چاہتے ہیں، چاہے آپ جو ہے بیلٹڈ پلاٹ خریدنا چاہتے ہیں 45 لاکھ والی یا 50 لاکھ والی، یا کرنٹ ریٹ کے اوپر جو ہے آپ 65 لاکھ میں ڈاؤن پیمنٹ پے کر کے وہ لینا چاہتے ہیں، تو یہ ساری بکنگ جو ہے غفاری مارکیٹنگ کے پاس اویلیبل ہے۔ غفاری مارکیٹنگ اتھورائزڈ پارٹنر ہے پارک یونیورسٹی اسلام آباد کی۔ تو ناظرین یہ ساری انفارمیشن ہے، یہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، بڑی ڈیٹیل سے میں نے بتائی ہے، کیلکولیٹ کر کے بتائی ہے، لیکن میں نے کہا بریفلی تھوڑا سا بتا دوں کیونکہ کچھ نیو ویورز ہوں گے جن کو جو ہے انفارمیشن نہیں ہوں گے، ان کو بتانے کے لیے میں نے کہا یہ تفصیل دوبارہ دے دوں۔ اور ناظرین ان کے علاوہ 13 اگست کو دوبارہ میں یہ آپ کو بتا دوں، ریمائنڈ کرا دوں کہ 13 اگست کو میپ ریویل ہوگی، یعنی نقشہ جو ہے وہ جو ہے پارک سٹی اسلام آباد والے جو ہے لے کے آئیں گے اور سامنے رکھیں گے میپ اوورسیز بلاک کی، جن لوگوں نے جو ہے بیلٹنگ میں حصہ لیا تھا اور 50% پیمنٹ کمپلیٹ کی ہو 30 تاریخ سے پہلے، تو وہ اپنے نقشے میں جو ہے اپنا پلاٹ نمبر ڈھونڈ سکتے ہیں کہ کس لوکیشن کے اوپر جو ہے ان کا پلاٹ اویلیبل ہے۔ تو ناظرین 25 لاسٹ ڈیٹ تھا، لیکن میں ریلائبل وہ آپ کو یہ بات بتاتا ہوں کہ ہم نے مینجمنٹ سے بات کی ہے اور انہوں نے کہا کہ 30 جولائی سے پہلے یعنی 30 جولائی 2022 سے پہلے جو بھی آپ کے تھرو جو ہے بکنگ لے کے آئیں گے آپ، تو وہ جو ہے بیلٹنگ میں ان کا نام ڈالیں گے۔ تو ناظرین اگر آپ نے ابھی بھی آپ کے پاس ٹائم ہے، جو ہے 3-4 دن کا ٹائم ہے، اگر آپ جو ہے پرچیز کرنا چاہتے ہیں کوئی بھی فائل اور آپ کے پاس تھوڑی اماؤنٹ ہے، کیپٹل اماؤنٹ آپ کی تھوڑی سی زیادہ ہے، اور آپ چاہتے ہیں کہ 50% پیمنٹ آپ کمپلیٹ کر سکتے ہیں، تو بیلٹنگ سے اس وقت فائدہ اٹھائے، کیونکہ بیلٹنگ کے بعد ناظرین میں آپ کو یہ بات بتا دوں اپنے ایکسپیرینس کے مطابق کہ بیلٹنگ کے بعد جب پلاٹ نمبر لگ جائیں گے تو اوورسیز بلاک کی جو ریٹ ہے وہ بہت ہائی ہوں گے، کیونکہ ایک تو ان کا جو ایریا ہے، لوکیشن جو بڑے بہترین ہے، خوبصورت ہے، بوٹینیکل گارڈنز ہے اوورسیز بلاک کی، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت جو پوزیشن پلاٹ ہے پارک سٹی اسلام آباد میں وہ 85 سے 90 لاکھ تک ہے، لیکن اوورسیز بلاک جو ہے آپ کو بڑا جو ہے ریزنیبل پڑتا ہے، تو اسی وجہ سے میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں۔ اور دوسری بات میں نے آپ کو یہ بھی بتا دی کہ اوورسیز بلاک کی جو وہ خوبیاں ہے، جو وہاں پہ ان کی جو خصوصیات
تفصیلات ہے جو اس کی بلاک کی وہ بہت ڈفرینٹ ہوتی ہے، چاہے وہ سیکیورٹی جو ہائی سیکیور بلاک ہوتی ہے ہر سوسائٹی میں، چاہے بیریا دے کے ڈی ایچ اے دے کے یا ان کے علاوہ جو بڑی بڑی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہے اس میں اگر آپ دیکھیں تو اوورسیز بلاک کی جو لوکیشن ہوتی ہے، جو ان کی سیکیورٹی سسٹم ہوتا ہے، جو ان کا انفراسٹرکچر ہوتا ہے وہ بہت مختلف ہوتا ہے باقی بلاک سے. ایک تو اور تیسری جو سب سے بڑی وجہ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں ناظرین، جو کس نے آپ کو نہیں بتایا ہوگا کہ اوورسیز بلاک کی جو 5 مرلے کی پلاٹ ہے ان کی سائز ہے 26x50 اور باقی اگر آپ پلاٹ دیکھیں تو ان کی جو ہے 25x45 سائز ہے. یعنی پارک کی سٹی اسلام آباد میں اگر آپ اے بی ایچ تک ایف تک جو بھی پلاٹ آپ خریدنا چاہتے ہیں تو ان کی جو 5 مرلے کی سائز ہے وہ 25x45 ہے، لیکن اوورسیز میں جو پلاٹ ہے وہ 26x50 یعنی 26x50 ہے. وہاں پہ 252 اسکوائر فٹ کا جو ہے پر مرلہ ہے. تو ناظرین یہ بھی سب سے بڑی بات ہے کہ ایک تو سائز بھی ان کا بہترین ہے، کٹنگ جو ہے اچھی ہے، دوسرا جو سیکیورٹی سسٹم یہاں پہ بہترین ہوگا اور ریٹ بھی بہت ریزنیبل ہے. اس وقت اگر آپ 50% پیمنٹ کمپلیٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو بڑا اچھے ریزنیبل ریٹ پہ پڑتا ہے. اور ان کے علاوہ جب بلیٹنگ ہو جاتی ہے، پلاٹ نمبر لگ جاتے ہیں تو آپ کو بڑا اچھا ریٹرن دے گا، بڑا اچھا پروفٹ دے گا. تو ناظرین اگر آپ اوورسیز بلاک میں پاور کی سٹی اسلام آباد میں کوئی بھی 45 لاکھ کی یا 50 لاکھ کی یا فریش بکنگ کرنا چاہتے ہیں تو غفاری مارکیٹنگ کی ٹیم کے ساتھ رابطہ کریں. ناظرین ہم جو ہے باقی بھی ہاؤسنگ سوسائٹی کو ڈیل کر رہے ہیں، ان کے لیے ضروری ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ نیو اپڈیٹ جو بھی ہم لے کے آتے ہیں وہ آپ کو ملتی رہے. تو ناظرین اوورسیز بلاک پاور کی سٹی اسلام آباد میں جو بھی بکنگ کرنا چاہتے ہیں، جس ریٹ پر بھی بکنگ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہماری ٹیم کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. اسکرین پر جو نمبر چل رہا ہے آپ ان کو ڈائل کریں اور ہماری ریپرزنٹیٹیو آپ سے بات کریں گے اور آپ کو مکمل تفصیلات. ان کے علاوہ بھی اگر آپ کے کوئی کویسچن ہے تو وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اور آپ کے لیے فائل ڈھونڈ کے، اگر آپ نے ریسیل کی فائل 45-50 والی بھی لینی ہے تو وہ آپ کو ڈھونڈ کے سرچ کر کے آپ کے نام کے اوپر ٹرانسفر کرائیں گے. اور اگر فریش بکنگ کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کے سامنے لے کے آئیں گے. تو ناظرین یہاں تک اتنے آج کے لیے کافی ہیں. اجازت چاہتا ہوں ابو ذر غفاری، CEO غفاری مارکیٹنگ. اللہ حافظ.